साढ़े पाँच जगह उस टाइम तक मुकने भी उस टाइम तक मुकने भी चल दे माशाल्लाह जी माशाल्लाह दुआबरा जहूर है उज्जत है दौरा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अल्लाहुम्मा कुल वली कर हुज्जत इब्न अल हसन अलैहि सलाम सलवातुका अलैहि व अला आबाईही फी हाज़िही सात व फी कुल्ली सात मिन सात लैल व नहार वलियम व हाफिज़म व कायदन व नासिरन व दलीलन व आयनन अता तुस्के नहु अर्ज़कतुन व तुमत्तिअहु फीहा तवीला या रबा मुहम्मदिन व आले मुहम्मद सले अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व अजल फराजा आले मुहम्मद अल्लाहुम्मा सले अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद सलावात बड़ी सोहनी सलावात पढ़ी ने कोशिश करो भी इस नालों भी खूबसूरती पैदा होवे सलवात ही कैसे पढ़ो मिलके मोहम्मद माशाल्लाह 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 तहज्जुद दा वक्त है अपनिया तमाम जायज़ हाजात की कबूलियत वास्ते कायनात दे रब नूं इस वक्त का वास्ता दे के बुलंद सलवात पढ़ो बजियो नाराय तकबीर नाराय रिसालत नाराय हैदरी नाराय हैदरी अली वाले बैठे हो हाथ बुलंद करके नाराय हैदरी मुश्किल लंबा कुशा अली हुसैनियत हुसैनियत यदीदियत यदीदियत अहले बैत दुश्मन ते लानत पाक सैयदा तहरा मखदूमा ते दुश्मन ते लानत जितने बुलंद सलवात पढ़ सकते हो मुहम्मद वाले मुहम्मद पाक दा ते सारे मिलके पढ़ो जी अच्छा कोशिश करते हैं बिस्मिल्लाह जी कोशिश करते हैं मुहर्रम का महीना और सिर्फ मुल्तान का मजमा नहीं मेरे सामने माशाल्लाह गिरदो नवा तो ढेर सारे चेहरे तशरीफ फरमा है मैं अर्ज़ की है भी मुहर्रम का महीना और मुहर्रम का महीना मनसूब है मुर्शद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम नाल तो मैं नौकरी का आगाज एक रुबाई तो पिया करेना अच्छा इस रुबाई च मुहर्रम के महीने की मुनासबत भी नजर आ सी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शान भी नजर आ सी जरा सर चाणा मुल्तान आयो तो चार सत्रह नाल इंसाफ करना जरी थे इतने पहाड़ों के साथ टकराते भाई हाँ सलामत रहे मेरे भाइयों का जड़ा इस वक्त भी फौरन बुलंद होया जरी थे इतने पहाड़ों के साथ टकराते रसूल कहते थे आओ मगर नहीं आते भाई क्या बात है जियो जियो सुभान अल्लाह भाई हाँ सलामत रहे मेरे भाई का भाई फिर सुन लो दो मिसरे डाल दिन जरी थे इतने पहाड़ों के साथ टकराते रसूल कहते थे आओ मगर नहीं आते तुम्हारे अदम पे कुर्बान ए नासिराने हुसैन हुसैन कहते थे जाओ मगर नहीं जाते भाई क्या बात है मुल्तान वाले सुभान अल्लाह
ماشاءاللہ بھائی ماشاءاللہ زندگی ہو بھائی سبحان اللہ جیو بہت مہربانی جی بسم اللہ نوکر ہم آئے وکٹ بھائی تھا بھائی اور حکم پہ کر دیں بھی روبائی وال پڑ جری تھے اتنے پہاڑوں کے ساتھ ٹکراتے رسول کہتے تھے آؤ مگر نہیں آتے تمہارے عزم پہ قربان اے ناصران حسین حسین کہتے تھے جاؤ مگر نہیں جاتے بھائی اس خوبصورت رد عمل نے مجبور کیتا جو ایک ربائی دا اضافہ کرا اس ویلے اس ٹائم شب بیداری دے بعد اے خوبصورت رد عمل بے خالق کائنات اجر عظیم عطا فرماوے اس دا اس خوبصورت رد عمل نے مجبور کیتا جو ایک ربائی دا اضافہ کرا پھر محرم دی مناسبت نال ایک ربائی محرم دی مناسبت بھی نظر آسی انصار حسین بھی نظر آسن شان امام بھی نظر آسی وہ ابن مظاہر ہو حور جون کے مسلم صدقے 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 ہاں سلامت روے بھائی جان وہ ابن مظاہر ہو حور جون کے مسلم یہ کہہ کے بچھڑتا تھا ہر ایک دار فنا سے بھئی یہ دار فنا ہے نا یہ دنیا دار فنا ہے میں کربلا دی بات کیتی ہے ڈامی محرم دے ڈین دی بھئی یہ جدو جنگ دے پاسے وین دے ہم تے ہک دو جنو کیڑی گال کر کے ٹور دے آنا الویدا کیڑی گال کر کے آ دے آنا وہ ابن مظاہر ہو حور جون کے مسلم یہ کہہ کے بچھڑتا تھا ہر ایک دار فنا سے کیڑی گال جنت میں بھی مشکل سے میری آنکھ کھلے گی سویا ہوں میں شبیر کے دامن کی ہوا سے آدیو ملتان آلے آدیو میرے بزرگ بھائی بھائی شاللہ ہاتھ کسے کمینے دا محتاج نہ دواریاں زندگی ہوں آخری بندے تک سلام ہے جنہ دا ہون تک ہاتھ بلند ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات اما بعد فقط قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم ذکر علی عبادہ درود بر محمد وآل محمد بلند تار ذکر والی یہ عبادہ کائنات نبی دی انتہائی مشہور و معروف حدیث میں تلاوت کر کے جناب دی سماعت تک پہنچائی کائنات نبی فرمیندہ ہے جو علی دا ذکر اللہ دی عبادت ہے تو آئی دی مجلس اچ ابتدا تے ایک علی دا ذکر کرنا چاہتا بجے میں سرکار دا فرمان ہے نا کلونا محمد کہ سارے دے سارے محمد عقیدہ اندروں چیخ چیخ کے آوازہ دیندہ ہے بھئی بیان کر جی میں کلو نہ محمد بالکل اسے طرح کلو نہ علی جی میں سارے دے سارے محمد ہیں بھئی ماشاءاللہ ماشاءاللہ اسے طرح ہیں سارے دے سارے علی ہیں تو ایک علی دا ذکر پہ کرے نا قصیدے دے شکل اچھ مجلس دے آغاز دے چلو اشارہ تا نکر بھائی بھی پڑھتا تو سا پہنچ جا سو میں کہلے علی دا ذکر کرنا چاہتا عباس کی نگاہ میں کیا فوج شام ہے عباس کی نگاہ میں کیا فوج شام ہے عباس مرتضی کی شجاعت کا نام ہے جیو ملتان جیو ملتان جیو ملتان عباس مرتضی کی شجاعت کا نام ہے 12 امام مذہب اسلام میں ہوئے یہ مذہب وفا کا اکیلا امام ہے جیو بے ملتان علی
ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਕੁਰਸੀ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਕਰੋ। ਤਬੀਅਤ ਹੈ ਜੋ ਇੱਕ ਦੋ ਕਸੀਦੇ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਸੁਣਾ ਲਈਏ। ਲਓ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਬਈ ਦੋ ਤਿੰਨ ਰਾਤੀ ਦਾ ਜਗਰਾਤਾ ਵੀ ਇਕੱਠਾ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਔਰ ਪੰਜਵੀਂ ਤੋਂ ਛੇਵੀਂ ਮਜਲਿਸ ਹੈ ਮੇਰੀ ਅੱਜ ਦੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨੌਕਰੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਸੁਬਾਹ ਤੋਂ। ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ ਨਾ ਅਤੇ ਤੁਸਾਂ ਵੀ ਸਾਥ ਦੇਵੇ ਆਏ ਮੌਲਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਫਰਮਾਏ ਸਨ। ਕਹਾ ਅਲੀ ਨੇ ਫਜ਼ੀ ਲਤ ਜੁਦਾ ਅੱਬਾਸ ਕੀ ਹੈ। ਜੀਓ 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 ਬਈ ਸਲਾਮਤ ਰਹਿਣ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਫੌਰੀ ਬੁਲੰਦ ਹੋਏ ਨਾ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਆ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਭਾਈਓ। ਕਹਾ ਅਲੀ ਨੇ ਫਜ਼ੀ ਲਤ ਜੁਦਾ ਅੱਬਾਸ ਕੀ ਹੈ। ਕਹਾ ਅਲੀ ਬਈ ਇਹਨਾਂ ਤਿੰਨਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇਣਾ। ਕਿਆ ਆਖਿਆ? ਕਹਾ ਅਲੀ ਨੇ। ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਤਿੰਨਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਜਗ੍ਹਾ ਮਿਲ ਗਈ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਫਰਦੇਸਾਨੀ ਸਮਝਾ ਲਵਾਂ। ਮੁਲਤਾਨ ਵਾਲਿਓ ਸਰ ਚਾਹਣਾ ਹੈ ਅਤੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਮੁਲਦਾ ਫਰਦੇਸਾਨੀ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਸੁਣਾਵਾਂ। ਕਹਾ ਅਲੀ ਨੇ ਫਜ਼ੀ ਲਤ ਜੁਦਾ ਅੱਬਾਸ ਕੀ ਹੈ। ਜ਼ੁਬਾਂ ਖੁਦਾ ਕੀ ਹੈ ਉਸ ਪੇ ਸਨਾ ਅੱਬਾਸ ਕੀ ਹੈ। ਕਹਾ ਅਲੀ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਬਾਈ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਭਾਈਓ। ਕਹਾ ਅਲੀ ਨੇ ਫਜ਼ੀਲਤ ਜੁਦਾ ਅੱਬਾਸ ਕੀ ਹੈ, ਜ਼ੁਬਾਂ ਖੁਦਾ ਕੀ ਹੈ ਉਸ ਪੇ ਸਨਾ ਅੱਬਾਸ ਕੀ ਹੈ। ਬੇਦਰਾ ਜਾ ਜਗ੍ਹਾ ਪਸੰਦ ਕਰਵਾਇਆ ਜੇ ਭਾਈ ਨੂੰ, ਬਾਰ ਬਾਰ ਵੇਖਦਾ ਹੈ ਪਿਆ ਕੋਈ ਪਸੰਦ ਹੁੰਦੀ ਨਹੀਂ ਸੋ ਭਾਈ ਇਹ ਵਾਹਵਾ ਹੈ। ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ। ਕਹਾ ਅਲੀ ਨੇ ਫਜ਼ੀਲਤ ਜੁਦਾ ਅੱਬਾਸ ਕੀ ਹੈ, ਜ਼ੁਬਾਂ ਖੁਦਾ ਕੀ ਹੈ ਉਸ ਪੇ ਸਨਾ ਅੱਬਾਸ ਕੀ ਹੈ। ਕਹਾ ਅਲੀ ਨੇ ਜ਼ੁਬਾਂ ਖੁਦਾ ਕੀ ਹੈ, ਬਈ ਲਿਸਾਨ ਉੱਲਾ ਹੈ ਨਾ, ਜ਼ੁਬਾਂ ਖੁਦਾ ਕੀ ਹੈ ਉਸ ਪੇ ਸਨਾ ਅੱਬਾਸ ਕੀ ਹੈ। ਬਈ ਤੁਹਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਮਾਰੂਫ ਹਸਤੀ ਅੱਲਾ ਕਰਵਰ ਕਰਵਾ ਜਾਨਾ ਨਸੀਬ ਕਰੇ, ਇਲਾਮਾ ਨਾਸਰ ਬਾਦ ਸ਼ਹੀਦ। ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ ਬਹਿ ਕੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਸੁਣਿਆ, ਇਹ ਗੱਲ ਵਕਫ ਹੋ ਗਈ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ। ਮਜਲਿਸ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਵੀ ਮਜਲਿਸ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇਂਦਾ, ਬੰਦੇ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਬੋਲੇਂਦਾ। ਬੰਦੇ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਜਾਣਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅਕੀਦੇ ਸਾਥ ਦੇਵਣਗੇ, ਉਹ ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇਵਣਗੇ। ਕਹਾ ਅਲੀ ਨੇ ਫਜ਼ੀਲਤ ਜੁਦਾ ਅੱਬਾਸ ਕੀ ਹੈ, ਜ਼ੁਬਾਂ ਖੁਦਾ ਕੀ ਹੈ ਉਸ ਪੇ ਸਨਾ ਅੱਬਾਸ ਕੀ ਹੈ। ਸਰ ਚੋਂ ਮੁਲਤਾਨ ਵਾਲਿਓ ਤੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਮੁਲਦਾ ਸ਼ੇਰ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਪੇ ਸੁਣੇ ਨਾ। ਹੈ ਜਿਤਨੇ ਹਾਸ਼ਮੀ ਉਨਾ ਸਭ ਕਹੇ ਯਹੀ ਸਹਰਾ ਖੁਦਾ ਕਾ ਚਿਹਰਾ ਅਲੀ ਹੈ ਚਿਹਰਾ ਤਭੀ ਖੁਦਾ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਰ ਅਦਾ ਅੱਬਾ। ਹਾਂ ਜੀ ਅਮਲਦਾਨ ਉਹ ਸ਼ਾਲਾਬਾਦ ਨਜ਼ਰਿਆਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਤੋਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਹਾਂ ਬਈ। ਖਾਲੀ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਤੇ ਹੱਥ ਕਿਸੇ ਕਮੀਨੇ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਕਰੇ। ਜਿਹੜਾ ਵਿਕਰੇ ਬਸ ਬੁਲੰਦ ਹੋਇਆ, ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਨਾਰ ਆਵੇ ਮਿਲ ਕੇ ਪੀਰ ਵਾਲੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਦਾ। ਵਾੜੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵਨ ਨੌਕਰਾਂ ਜਨਾਬ ਦਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰ। ਕਹਾ ਅਲੀ ਨੇ ਫਜ਼ੀਲਤ ਜੁਦਾ ਅੱਬਾਸ ਕੀ ਹੈ, ਜ਼ੁਬਾਂ ਖੁਦਾ ਕੀ ਹੈ ਉਸ ਪੇ ਸਨਾ ਅੱਬਾਸ ਕੀ ਹੈ। ਖੁਦਾ ਕਾ ਚਿਹਰਾ ਅਲੀ ਹੈ, ਅਲੀ ਕਾ ਯੇ ਚਿਹਰਾ, ਤਭੀ ਖੁਦਾ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਰ ਅਦਾ ਅੱਬਾਸ ਕੀ ਹੈ, ਤਭੀ ਖੁਦਾ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਰ ਅਦਾ ਅੱਬਾਸ ਕੀ ਹੈ। ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਬੇਸਾਖ ਤਾਲੀ ਅਲੀ ਕਰਨ ਦੀ ਦਾਵਤ ਦੇਣ ਲੱਗਾ ਆਪਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ। ਬਾਲ ਮਾਲਿਆ ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਨ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਝੋਲੀ ਫੈਲਾਓ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ ਚਾਹੀਦਾ ਝੋਲੀ ਫੈਲਾਓ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਰਿਸਕ ਚਾਹੀਦਾ ਝੋਲੀ ਫੈਲਾਓ। ਬਈ ਬਾਰ ਬਾਰ ਤਾਂ ਮਾਲਕ ਹੀ ਉਹ ਜੇ ਸ਼ੇਰ ਨਹੀਂ ਨਾ ਦਿੰਦਾ। ਸਰ ਚਾਹਣਾ ਤੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਮੁਲਦਾ ਸ਼ੇਰ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਸੁਣੇ ਨਾ। ਯੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਤ ਕੋ ਇੱਕ ਪਲ ਮਿਟਾਲ ਦੇਤਾ ਹੈ, ਯੇ ਬਖਤ ਦੇਤਾ ਹੈ ਓਲਾ
بغیر ہاتھ کے بھی ہر عطا ابا ہادی ملتان علی بھائی واہ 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 ہاں سلامت رہیں میرے بزرگاں بھائی واریاں زندگی آؤ نا زندگی ہوئے میرے بزرگ جیو بغیر ہاتھ کے بھی ہر عطا عباس کی ہے بغیر ہاتھ کے بھی ہر عطا عباس کی ہے بھائی بغیر باواں دے دو ہی ہستیاں نظر آئی ہیں جڑیاں کائنات نو ونڈیندیاں پئی ہیں کائنات نو رجیندیاں پئی ہیں جے اتے نظر ماریے تے او نیلی چھتری والا جے ادھے ویکھیے تا بی بی زہرا دی دعا کہائے علی نے فضیلت جدا عباس کی ہے زبان خدا کی ہے اس پہ ثنا عباس کی ہے خدا کا چہرہ علی ہے علی کا یہ چہرہ تبھی خدا کی طرح ہر ادا عباس کی ہے یہ بخت دیتا ہے اولاد مال دیتا ہے بغیر ہاتھ کے بھی ہر عطا عباس کی ہے بغیر ہاتھ کے بھی ہر عطا عباس کی ہے بھائی کتنی کی دعا ہے تواڈے کول پتر بھرا واسطے کتنی کی دعا دے سکدے ہو اگلے شیر تے ستو اے بندے نال میرا کوئی مطالبہ نہیں جڑے جاگ دے بیٹھے ہو جڑے ذکر نو ذکر سمجھ کے سن دے بیٹھے ہو سر چاڑے تے جناب نو شیر پہ سنائیں نا بغیر ہاتھ کے بھی ہر عطا عباس کی ہے صدقے جاواں بغیر ہاتھ کے بھی ہر عطا عباس کی ہے بغیر ہاتھ کے بھی ہر عطا عباس کی ہے بغیر ہاتھ کے بھی ہر عطا عباس کی ہے دوروں علم نظر آوے نا سائیاں دا دوروں تے ویکھن والے دا ذہن تسلیم کر جاندا یا کسے مومن دا گھر ہے یا بار گائے تالم لگا ہوئے یا بار گائے تالم لگا ہوئے بھائی پھر آدھا یا بار گائے تالم لگا ہوئے جگہ دبیا بھائی بسم اللہ بسم اللہ زہے نصیب زہے نصیب زہے نصیب جی جی تو سائیں جیو بسم اللہ تشریف رکھو یا بار گائے تالم لگا ہوئے اللہ ہو اکبر یا بار گائے تالم لگا ہوا سر چانا حلالی ہوتے عباس شان سننا علم جو کعبے پہ مہدی تیرا لگائیں گے بندہ کہڑا جس نو خیرات نہیں چاہیے صفی عباس کو او شالا ہے ہاتھ کسی کمینے دا محتاج نہ ہوئے دل گیا ہوئے میرے برات یا بار گائے یا علی یا علی یا علی یا بار گائے بھائی جان تالم لگا ہوا بار بار پہ آدھا یا بار گائے تالم لگا ہوا سر چانا حلالی ہو تو شیر پورا کرا علم جو کعبے پہ مہدی تیرا لگائیں گے ہر ایک شخص کو خوش ہو بتائیں گے کیا علم بتاتا ہے یہ بارگاہ ابا ہوئے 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 بھائی صدقے جاواں او صدقے جاواں تواڈے تو او جیو میرے بزرگو بھائیو واہ او کڈا نہ تھکن والی قوم دوویں ہاتھ اچے کرو بھائی جوانیاں نصیب ہوں میری مالک آجر عظیم عطا فرمائے جی کراں ول پڑھ دیاں مفتو مفتی جناب دے حکم دی تعمیل پہ کرنا لکھ بار پڑھا یا بار گائے تالم لگا ہوئے یا بار گائے تالم لگا ہوئے علم جو کعبے پہ مہدی تیرا لگائیں گے ہر ایک شخص کو خوش ہو کہ یہ بتائیں گے کیا
عالم بتاتا ہے یہ بارگاہ ابا. بہت مہربانیاں بہت مہربانیاں بہت مہربانیاں. رات دے اس وقت اس طرح سننا یہ کوئی چھوٹی بات نہیں، یہ کوئی معمولی بات نہیں. اس شب بیداری دا، اس عبادت دا، اس گریے دا مولا اجر عظیم عطا فرمائے. بار بار میں حکیر دی ممبر تے کھلو کے دعا ہے دو علماء دے درمیان بھی جتنیاں دعائیں میرے بزرگ بھرا اپنے گھراں وچ ٹرن لگے اپنے دلاں وچ گن آئے ہو. اس شب بیداری دا صدقہ، اس عبادت دا صدقہ مالک کسے بندے نو بھی خالی واپس نہ ٹھورے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. خیر میرے خیر میرے، میرا دھیان کوئی نہیں تیرے ہل، ستا رہو ستا رہو، کوئی نہیں مسئلہ. باقی نال والے جو تیرے ستے نے تو تم ہی ستا رہو. دو حکم قصیدیاں دے، دونوں دی تعمیل کرن دی کوشش کرنا، ایک جناب دا ہے ایک بزرگاں دا ہے. دورے حاضر دا ایک قصیدہ میں جناب دے گوش گزار کیتا، ماشاء اللہ تسا بڑی خلوص نال سنیا. دادا جی مرحوم دی قلم دا لکھیا ہویا مخدومہ دی عظمت دا قصیدہ ہے. حکم دی تعمیل وچ جناب نو پہ سنینا. اے کمبر سے کیا بیاں ہو تو کیر سید کی. بھائی سبحان اللہ، جیو جیو جیو، بہت مہربانی، سارے عبادت کرے سو. آج سلامت رہن بھائی، نوکر میں اپنے بھیرا دا. کمبر سے کیا بیاں ہو، بہت مہربانی بابا جی، کمبر سے کیا بیاں ہو توقیر سیدہ کی، کمبر سے کیا بیاں ہو توقیر سیدہ کی. بھائی کسی چیز نو رد اس ویلے کیتا جاندا ہے جدو اگوں ایک وڈی چیز نظر آندی ہوے. شاعر نے قصیدہ لکھنا شروع کیتا تے شاعر نے آکھیا کمر سے کیا بیاں ہو. اپنی نفی کرنی پئی، بھائی ظاہری بات ہے کوئی چیز پیش نظر ہے جڑی بہت اگے ہے. سر چڑھنا ہے تے فرد ثانی جناب نو سناوا. کمبر سے کیا بیاں ہو توقیر سید کی، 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 کمبر سے کیا بیاں ہو توقیر سید کی. جب کہ قصیدہ خواہ ہے تطہیر سید کی. کتنی دعا نکلے بھی تواڈے واسطے. جیو ملتان والے، اللہم کمبر سے کیا بیاں ہو توقیر سیدہ کی، جب کہ قصیدہ خواہ ہے تطہیر سیدہ کی، جب کہ قصیدہ خواہ ہے تطہیر سیدہ کی. بھی میں کسے نو آکھاں تے کیوں آکھاں؟ ظاہری بات ہے سہری دا وقت ہو گیا، اباسیاں بھی بندیاں لینیاں نے، جھٹکے بھی بندیاں نو لگنے نے. میں کسے نو آکھاں تے کیوں آکھاں؟ تقاضے بشریت ہے. کمبر سے کیا بیاں ہو توقیر سیدہ کی، جب کہ قصیدہ خواہ ہے تطہیر سیدہ کی، جب کہ قصیدہ خواہ ہے تطہیر سیدہ کی. غیور شاہ دی آمد ہے، میں ایک ربائی سنینا. سید بادشاہ ممبر تے تشریف لائے سن جی. بسم اللہ بسم اللہ. غیور بھائی پیر سید غیور صاحب، بھائی کیا بات ہے کیا بات ہے. میں کتنی دیر مجلس سنی ہے یہ نال والی بیٹھک چ بہ کے، اور جتنے ذاکرین پڑھے خدا دی قسم ہر مسائب پڑھن والے دے وچ مینوں باوے صابر شاہ اوراں دا حصہ نظر آیا ہے. کوئی انہوں نے طرز وین پہ پڑھتا ہے، کوئی انہوں کا دات اللفظ، کوئی انہوں کا جملہ پہ پڑھتا ہے جی. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ.
بہت بڑی دنیا آئی پیر صابر شاہ مصائب دی دنیا بہت بڑا نام آئی جتنے بندے ہن تک میں اتنے بہ کے سنے نے ہر بندے چ مینوں باوے صابر شاہ اوراں دا حصہ نظر آیا کمبر سے کیا بیاں ہو توقیر سیدہ کی جب کہ قصیدہ خاں ہے تطہیر سیدہ کی جڑا ستا ہے وہ کلا سوویں ہاں نال والا بار بار اس دے پاسے نہ ویکھے کمبر سے کیا بیاں ہو توقیر سیدہ کی جب کہ قصیدہ خاں ہے تطہیر سیدہ کی میں عرض پہ کرتا سا بھی پیر غیور تشریف لے آ رہے ہیں میں کروبائی پڑھتا کوئی بھی دختر احمد بجز بطول نہیں کوئی بھی دختر احمد بجز بطول نہیں یہ چار والی حکایت ہمیں قبول نہیں یہ چار والی حکایت ہمیں قبول نہیں ہے بات شرم کی سوچو ذرا مسلمانوں نبی کی بیٹی ہو مشرق کے گھر اصول نہیں کمبر سے کیا بیان ہو توقیر سیدہ کی بھی جتھے جتھے جا ملے خدا دا واسطہ جو یار میں مسکراہٹ والے لہجے نال سارا کچھ برداشت کیتی جا رہا ہوں ستے بندے بھی لنگن والے بندے بھی مجمع چیر کے اگے آون والے بندے بھی لیکن اس طرح تو کوئی نہیں نا بھی تسی پہلی یاری مجلس سے چاہیے ہو مجلس سے کچھ آداب ہوں دن باہر لین کی جان دے ہو جدو پھر سارا مجمع ٹپ کے تو تساں آگے آ کے کچھ بہن کی کوشش کرنی ہوتی کمبر سے کیا بیاں ہو توقیر سیدہ کی ساری رات جڑا آزادار شاہ بیداری چ بیٹھا ہوئے تو جڑا زاکر آ کے سیکنڈ لاس یا لاس پڑھے اس واسطے مجلس پڑھنے کو سوکھی گل ہوں دیئے کمبر سے کیا بیاں ہو توقیر سیدہ کی جب کہ قصیدہ خاں ہے تطہیر سیدہ کی صدیق صاحب کتھو لے آما میں ہستیاں تے کتھو ہی ہو جے شیر لکھی بن سر چاونے ملتان والے کائنات دے ملدا شیر جناب نے پسنے نا نوریوں کی سردار ہے بی بی بولو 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 جنہاں نو مجلس وچ بولن دی عادت ہے ہم نوریوں کی سردار ہے بی بی گالی تھا مکدی نہیں بلکہ خود منبع انوار ہے بی بی آئے بھئی صرف نوریاں دی سردار نہیں خود نورانیت دا منبع ہے منبع انوار ہے بی بی سر چاہ کے شیر سننا عصمت کے آسما پہ گیارہ جو ہے ستارے عصمت کے آسما پہ گیارہ جو ہے ستارے میرے گھر ہے ان کا نارا ٹکڑے ہیں اس کے سارے میں بٹ گئی ہے تنویر سیدہ کی زندگی ہوگی میرے ماتمی بھراتی میرے جوان بھراتی جی کرا بھائی جان پھر پڑھ دیا پھر پڑھ دیا ڈھیر سارے بندے آدھے میں ہاتھ ویکھے نے پھر پڑھ دیا جنہاں دا پروگرام ہے دوویں ہاتھ بلند کرو تے بولو حیدری ہاں نوریوں کی سردار ہے بی بی گل اتھے مکدی نہیں منبع انوار ہے بی بی پھر پڑھو بھائی عصمت کے آسما پہ گیارہ جو ہے ستارے میرے گد ہے ان کا دارا ٹکڑے ہیں اس کے سارے میرے گد ہے ان کا دارا ٹکڑے ہیں اس کے سارے گیارہ میں بٹ گئی ہے تنویر سیدہ کی نارا مل کے پیر والے نشان دا گیارہ میں بٹ گئی ہے
انمیر سیدہ کی گیارہ میں بٹ گئی ہے، تنویر سیدہ کی آگوں کام نہیں کرنا، میں دیکھ لیا گیارہ میں بٹ گئی ہے، تقاضے بشریت ہے، لیکن تھوڑا جا کنٹرول کرو اپنے آپ سے، گیارہ میں بٹ گئی ہے تنویر سیدہ کی، بندہ ویکھنا مہیلے سے موجود کیڑا ہے، جاگ دا کیڑا بیٹھا ہے، عبادت دی حسرت کس دے اندر ہے؟ لو ملتان والے شعر سنو اور دعا کرو جب تک کر سکتے ہو، میرے حق جو بھی کرنا تو انہوں دے حق تا یقیناً ضرور کرنا جنہیں شعر لکھے نہیں، گیارہ میں بٹ گئی ہے تنویر سیدہ کی، لو ذرا سر چاؤ توجہ کرو تو شعر سنو، یہ ہے مالکہ خلد بری کی، ہاں یہ ہے مالکہ خلد بری کی، جنت بھی جاگیر انہی کی، جڑے بولے نے میں خدا دی قسمیں انہوں نے سلام کیا کر، جنت بھی جاگیر انہی کی، جنت بھی جاگیر انہی کی، پھر پیادہ جنت بھی، بھائی بار بار ایویں نہیں پیادہ، جنت بھی، یہ جڑا لفظ بھی ہے نا، یہ وعدے پیا کرتا ہے بھی صرف جنت ہی بی بی دی جاگیر نہیں، بی بی دیاں ہور بھی جاگیر، لیکن یہ جڑی جنت والی جاگیر ہے اس جاگیر تے شیر ہے، یہ ہے مالکہ خلد بری کی، جنت بھی جاگیر انہی کی، سر چاہ کے شیر سننا ہے، چیلنج میرا تمہیں ہے خود ساختہ دلیرو، چیلنج میرا تمہیں ہے خود ساختہ دلیرو، سنگ دل لٹیرو، جنت دے جنت دے سنگ دل لٹیرو، اور چھین کر دکھاؤ جاگیر سیدہ کی، نوکر جناب زندگی ہوئے بھائی، کہتے ہیں دیر آئے درست آئے، اور چھین کر دکھاؤ جاگیر سیدہ کی، اور چھین کر دکھاؤ
جاگیر سیدہ کی، لاہور امامیہ کلونی جعفر جتوئی صاحب دے جلسے تھے، حکمن میرے کو ایک قصیدہ سنیا گیا، شوکت صاحب میں تشریف فرما ہن، اگلا شعر انہوں میرے کو زبردستی سنیا تے شعر دی ٹیپ انہوں کو یاد آئی، اور جیڑا رنگ بنیا صرف شعر دی ٹیپ تے ہی وہ میرے بیان تو باہر ہے۔ سر چاہنا تے جناب نو شعر پیا سنے، مت دے پیغمبر کو گالی، مت دے پیغمبر کو گالی، کوئی نہیں حیدر کی سالی۔ جی جی واہ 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 واہ، جی ملتان والے ہو، چلو مڑ پیا تھا دیر آئے درست آئے، سارے بولو دن گیا اومن، دن گیا اومن، بھائی مت دے پیغمبر کو گالی، کوئی نہیں حیدر کی سالی، جے ہون دیتا ہمرا فاطمہ کے حق مانگنے کو چاہتی۔ او ہو ہو ہو، صدقے ہواں او صدقے ہواں، جی نو کرا، او جیو ملتان والے ہو، جی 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 جی، مت دے نوکرا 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 جناب دا، مت دے پیغمبر کو گالی، کوئی نہیں حیدر کی سالی، جے ہوندی تا ہمرا فاطمہ کے حق مانگنے کو جاتی، ہمرا فاطمہ کے حق مانگنے کو جاتی، بابا کو وہ بھی رونے بیت الحزن میں آتی، بابا کو صدقہ صدقہ، واہ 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 واہ، بھائی دلیل ہیں تے بڑیاں ٹھوس دلیل ہیں، مت دے پیغمبر کو گالی، کوئی نہیں حیدر کی سالی، جے ہوندی تا ہمرا فاطمہ کے حق مانگنے کو جاتی، بابا کو وہ بھی رونے بیت الحزن میں آتی، بابا کو وہ بھی رونے بیت الحزن میں آتی، ہوتی جو اور کوئی ہم شیر سیدا کی، ہوتی جو اور کوئی ہم شیر سیدا کی، ہمراہ فاطمہ کے حق مانگنے کو جاتی، بابا کو وہ بھی رونے بیت الحزن میں آتی، ہوتی جو اور کوئی ہم شیر سیدہ کی۔ توڑا میرا وعدہ، مولا تواڑی زندگی رکھے، مولا میری بھی زندگی رکھے، میں جناب دے حکم دیتا مل کر سم، بالکل میرا پروگرام ہائی ان وسطیوں یا اکھی نے یکدم میرا پروگرام کیتا تبدیل۔ جی اچھا، مت دے پیغمبر کو گالی، کوئی نہیں حیدر کی سالی، جے ہوندی تا ہمرا فاطمہ کے حق مانگنے کو جاتی، بابا کو وہ بھی رونے بیت الحزن میں آتی، بابا کو وہ بھی رونے بیت الحزن میں آتی، ہوتی جو اور کوئی ہم شیر سیدا کی، ہوتی جو اور کوئی ہم شیر سیدا کی، بابا کو وہ بھی رونے بیت الحزن میں آتی، ہمراہ فاطمہ کے حق مانگنے کو جاتی، ہوتی جو اور کوئی
ہم شیر سیدہ کی. لو میرے ذہن نے کروٹ لئی پیر غیور شاہ جی ذکر ہویا ہوتی جو اور کوئی ہم شیر سیدہ کی ہمراہ فاطمہ کے حق مانگنے کو جاتی. اس شیر نے پتہ نہیں کیڑی منزل تے مینوں پہنچا دیتا تے قرآن دی قسم فل بدی کوئی میرا ارادہ کوئی نہ. ایک بہن بھی مینوں نظر آ گئی تے جڑا بی بی حق منگن گئی وہ بھی نال ٹور کے گئی ہے. یہ دن بھی اسی اسے بی بی دا پہ منے نے. پنجی محرم کوئی عام دن. اے شیعاں دے کالے کپڑے ثبوت ان دنیا واسطے کہ اج پنجی محرم کو پھر محمد دے گھر دا کو وڈا نقصان ہویا. ایک تا رات رومن والا امام ٹوریا ہے جہاں دی شہادت ہونے پیر غیور جناب اس میں سے. ایک ٹوری ہے سیداں دے چٹے سر والی دائی. میں تھوڑا جا ذکر ہدیہ تاں مخدومہ دا کر ونجا. لو بند تو نہیں ایک شیر تو نوکری دا آغاز پیا کرے نا. اللہ کرور کرور جنہ نصیب کرے جناب اختر مرحوم چنے اٹھ والے نوہ دنیا دا بیتاج بادشاہ انہاں فرمایا تاریخ ہے مصائب آل رسول کی وہ جس کا نام فضائے عالی جناب ہے. ہاں بھائی تاریخ ہے مصائب آل رسول کی وہ جس کا نام فضائے عالی جناب ہے. چند میں گلہ کرنی آنے غیور شاہروں دے حوالے میں ممبر کر دینا ہے متا کچھ سمجھے جو فضام جی کنیز ہے دائی ہے تا سیدان دی ساڑی مخدومہ ہے ساڑی سین ہے متا کچھ سمجھے جو عام جی کنیز ہے نہیں اپنے پیو دے تخت دی مالک آئے مگر تخت و تاج کو ٹھوکر مار کے بدول دے گھر دے جھوٹے برتن صاف کرن کو ترجیح دیتی ہے. پانچ پشتہ ملازمائے محمد والے محمد دی پانچ پشتہ محمد مصطفیٰ دے غلامی کی تھی علی و بطول دے نوکری دیتی حسن تے حسین دے پینگے جھٹائے باکر نو چاہ کے کھڑایا تے سجاد دے نال شام تک مہارا چھکیا. ہائے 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 میں تھوڑا جا دکھ پڑھنے نے اس بی بی دے. روز دا مشاہدہ ہے تو سب یقین الڈٹھا ہو سے کسے نہ کسے جگہ تھے جب تک سرداران دا بخت سلامت نوکر نوکرانیاں وفادار چاچا خدا نہ خواستہ سرداران دا بخت ڈھلیا نوکر نوکرانیاں چھوڑ گئے. محمد مصطفیٰ دنیا تو ٹورے ملتان علیو سوال ہے میرا جی میں باقی دنیا اس ویلے سیدہ نو چھوڑ گئی کیا فضا بھی چھوڑ گئی؟ نہیں میں نو قرآن دی قسم سین بطول دے نال دربار اچ پیش ہوئی زمین تے بہ کے سنت دے پردے کٹھے کر دی رہی تے رو رو کے آتی رہی حیا کرو اے محمد دے ہتھاں دی لکھی ہوئی تحریر. صدقہ صدقہ واہ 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 انشاءاللہ اس غم وچ رون والی اکھ دنیا بھی کسے غم وچ نہ رو دے. اکی رمضان مولا علی دی شہادت ہوئی سرکار دنیا تو ٹرے ملتان علی جی میں باقی دنیا چھوڑ گئی کیا فضا بھی چھوڑ گئی؟ نہیں ترے ڈی علی دی چار پائی دا پواندی آلا پاوا نب کے روندی رہی. امام حسن کو زہر ملی جی میں باقیاں کنڈ کر لئی کیا بی بی فضا بھی چھوڑ گئی؟ نہیں
رکھو میرے سر تے قرآن ساری رات بی بی زینب دے رلے بھرا دے جگر دے ٹکڑے ہاتھاں تے جاندے صبح جڑا تیراں والا میت دوبارہ گھر وچ آیا بی بی زینب دے رلے ہاتھاں نال میت وچوں تیر چھکیندی رہی او یار حد مک گئی ہے 61 ہجری ڈا محرم کربلا دا میدان امام حسین شہید تھے کیا فدا چھوڑ گئی نہیں نہیں کڈا کس دے ویر کول کڈا روندی ہم شیر کول کربلا دے میدان وچ اجڑ گیا زہرا دا بہڑا چلو ہن تا ٹر جاوے آ کیا فدا چھوڑ گئی نہیں رسیاں پا کے سینی دے نال شام والے پاسے ٹر پئی شام دیا سخت قیدہ نبھا کے واپس مدینے آئی سیدان دے نال چلو ان سید واپس مدینے آ گیا ہن ٹر جاوے آ پیو دا تخت ونج سنبھالے آ ٹر گئی نہیں جڑا بی بی دوبارہ قیدی پتر دے نال شام ٹری بی بی فضا بھی نال ٹر پئی ٹردی ٹردی اس مقام تے آئی ہے جتھے آج تیری سین زینب عالیہ دی مزار ہے میں بی بی دی شہادت نہیں پڑھنی میں بی بی فضا دے وفاداری بیان کرنی ٹردیاں ٹردیاں اس مقام تے پہنچیاں ہک رات جڑا رات آدھ رات دے قریب آئی میری سین دی آواز ہے اما فضا جواب آیا ماں سدن علی زبان تو صدقے علی دی دھی تسی اجے ستے نہیں بی بی رو کے آدھی اماں عجیب سوال کیتا ہی تو آپ ڈس جیڑے ڈین دا بھرا حسین ماریا گیا ہے میں زینب کڈا رج کے سوتی اماں میری نیندرا تا حسین ویر اپنے نال لے گیا اماں ایک عرض کرنا چاہنی ہاں بی بی فضا دی آواز علی دی جھکیاں گلا نہ کر میں رسول تو زندگی صرف تیری خدمت واسطے منگی ہے تو حکم کر بی بی دی آواز آندی اماں تے کو یاد ہو سی اس تو پہلے اسا دوویں بہن بھرا رل کے جڑا شام آیا سے اماں ایتھوں کچھ فاصلے تے ایک باغ ہے اس باغ دے وچ ایک تگر دا درخت ہے اماں اس درخت دے نال میرے بھرا دے سر والی سانگ کھڑی کیتی گئی آئی اماں ونج ڈیکھیا گرو درخت کھڑا ہے تے میں بھرا دی یاد تازہ کر لوں واہ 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 بھائی ضعیفی کمزوری نظر کمزور بدن اچ کپ کپی ات رات دا ویلا آساد ٹیک تے بی بی فضا ہولے ہولے ٹرنا شروع کیتا ہولے ہولے ٹردی باغ دے وچ آئی جملہ پڑھا چند قدم او درخت دور آئی بی بی فضا کو کیا نظر آیا کالیاں کپڑے والی بی بی اے تے وین پہ کر دیئے میں کتھ کتھ رواں وے میرا غریب حسین میں کتھ کتھ رواں میرا مظلوم حسین آواز پہچان کے جلدی نال درخت لے آئیے کوئی نظر نہیں آیا کافی دیر کھڑ کے روندے رہیے واپس ولیے میری سین دی نظر پئی اما درخت کھڑا ہے رو کے آدھی علی دی دھی صرف درخت ہی نہیں کھڑا آ جاتا ہی اس درخت لے ہو تیرے بھران رون دی آوازہ پجاؤں دیا اچھا اما جلدی کر میں نو بھی اتھے لے چلا میں بھران دی یاد تازہ کر لوا بی بی فضا دی مدد دینال سہارے دینال اب رات دے ویلے سین زینب عالیہ درخت تھلے آئیے بڑی سونی ہائے پہ کر دیو جملہ سننا ہائے واسطے کافی ہو جاسی بی بی فضا دی مدد نال درخت تھلے پہنچیے درخت تھلے کھڑ کے درخت ایک شاخ کو ہاتھ پا کے ملتان آلیو بھرا دی محبت چا اللہ جانے علی دی دھی کیڑا دکھ بریا وین کیتا ہے درخت سک گیا ہے ہائے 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 قربان ہوا ایڈی سونی ہائے تو میں جی بسم اللہ بی بی قبول کریں میرے بیراد مکان درخت سک گیا ہے بھئی امتی دا کرا اشارہ کر کے لنگ ویسا جی ماتمیاں تک پہنچ گیا تو ماتم کر لوے ظالم حکومت آئی ظالم حکومت دے نوکری ظالم اے مالی ملون پھردہ پھردہ درخت کولو لنگیا اس دی نظر پہ گئی درخت سکیا ہویا ہے ایک کالیاں کپڑے علی بی بی کھڑ کے پیرون دی ہے بس بھئی اشارہ ہے جلے ویلے اسنو نظر آئے نا درخت سکیا ہویا ہے ایک کمینہ زمین تے جھکے ہے تے اس بیل چاچا ہے جے ماتمیاں تائیں جے بھی میں گل نہیں پہنچا سکے آ بیل چاچا کے تیری سین دی کنڈ پیچھے آیا ہے بی بی دے دوویں ہاتھ پاسے تے آ گئے زمین تے جھن پئیے حکل مار کے آدھی اما لہرا تیری صحیح جانشینا اما جڑے درد نال توں دنیا تو ٹری آوے اسے تکلیف نال تیرے پیچھے پی آندی آ ایک بار منہ وچوں نکلیا ہائے حسین حسین دی نون جا زبان تے ہائی بی بی فضا نبض تے ہاتھ رکھیا انا للہ و انا الیہ راجعون
جلدی نال جائے قیام تے آئیے. سجاد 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 جی ڈاڈی ڈاڈی مارون جی سفراں دی سنگتن پھپھی چھوڑ کے ٹر گئی تلیاں ٹیک کے اٹھیا تیرا قیدی امام تلیاں ٹیک کے اٹھیا تیرا مجبور امام اس جگہ تے آیا جتھے بھرا دی محبت شہید تھئی پئی آئی بی بی فضا دی مدد دے نال آئے میں قربان ہوا تیری وفا تو بی بی فضا دی مدد دے نال پھپھی دا میت چایا جائے قیام تے گھن آیا اشارہ ہے پھر ایک چھوٹا جیا نہ میں پڑھتا نہ کو پڑھیا کرے نہ یہ بات حقیقت ہے میں اشارے چلانگ جاؤں گا اگلا حصہ پڑھاں گا جائے قیام تے میت آیا تھوڑی دیر دے بعد کفن ملیا تیری سین نو جو کچھ میں چھوڑنا ہی میں پیچھے چھوڑ گیا واہ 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 جڑے پہنچے ہو بھائی بی بی مکان قبول کرے بی بی اس دا اجر عظیم عطا فرمائے قبر کھودی پھپھی دا میت رکھیا قبر تیار کیتی فاتحہ پڑھیا فاتحہ دے ہاتھ چھوڑ کے رت روندیاں اکھی نال بی بی فضا دے چہرے دے پاسے ڈے کے آدے اما آ ٹر ہن وطن ٹر جڑی اما سنگتاں تا ایو ہن جڑیاں ترٹ گئیاں اما چل ہن وطن چلیے اس ویلے رو کے سجاد دے چہرے دے پاسے ڈے کے آدی ہے سجاد کیڑا وطن جت علی دی دھی دی قبر او مہربانی دا وطن تو ونج وس مدینے شالہ ایک با کر دے لاکھ ہومڑی جس پردیس ہی جنگلی چلی دی دھی نو کلیا چھوڑ کے ٹر جاواں ماشر والے دن دکھے پاسے علی سین دے متھے کیویں لگسا جناب سجاد نو ٹور کے حسین دی قبر تے مجاورہ بن کے بہ گئی معمول کیا ہے بی بی فضادہ میں ایک دوین کرنا میں لمبا ہو گیا معذرت چاہنا ایک دوین کرنا ہے شاہ صاحب دے حوالے ممبر معمول کیا ہے فجر دی نماز نماز دے بعد قرآن دی تلاوت تلاوت دے بعد سین دی قبر نال نکیاں نکیاں مٹھیاں مٹھیاں گلاں گلاں تو فارغ ہو کے مشکیدہ چاویا تے شام دے رستے تے ونج کھلو گیا کوئی راہ ہی جو گزریا بی بی فضا اس نو پانی پلاویا اے پانی پی کے پیسے دیون دا ارادہ کرے اس ویلے انہ دے پاسے ڈے کیا کیا میرے پانی پلاون دے اجرت پیسے نہیں اے پوچھنا والے کیا ہے تیرے پانی پلاون دے اجرت اس ویلے رو کے پانی پیون والے دے پاسے ڈے کیا کیا بس دعا مانگ شالا سین بطول دا ویڑا بس پوڑے ایک دن کافلہ گزریا ہے چند بچے چند مستوراں کچھ مرد بی بی فضا پانی پلائے پانی پیمن دے بعد ایک مرد اگے ودیا نیڑے آ کے پوچھدا ہے مائی تیرے پانی پلاون دے کتنے پیسے ہیں بی بی دی آواز آندی ہے میرے پانی پلاون دے پیسے قیمت نہیں اے ادا ول کیا ہے بی بی آدی صرف دعا مانگ اے ادا کیڑی دعا مانگا بی بی دی آواز آندی ہے دعا مانگ شالا باکر جی وے اے پوچھدا کون باکر سجاد دا پوتر کیڑا سجاد حسین دا بچڑا اے مرد غور نال ویکھ کے آدا میں بھولداں یا تو سیداں دی دائی فضا ہے صدقہ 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 رو کے آدی او درداں علی میں درداں ماری میں ہاں اے آدا سیداں نوں چھوڑ دتا جو جنگلاں وچ اکلی رلدی ودی ہے بی بی آدی نہ چھوڑیا ہے نہ ہی کلی ہاں علی دی دھی دی قبر میرے کول ہے میں اپنی سین نوں ہی کلیا نہیں چھوڑیا جڑے ویلے انہاں نوں پتہ لگ گئے نا جو علی دی دھی دی قبر ایتھے ہی ہے جلدی نال محملہ تو لتھن آ کے سین دی مزار تے جھن پئے نا کوئی ٹکرا مریندا ہے کوئی منہ تے ماتم کریندا ہے رج کے مکان دتی نے علی دی دھی نوں رج کے پرسا دتا نے ساری رات گری اچ گزاری صبح ہوئی انہاں تیاری کرنی شروع کیتی بی بی فضا پوچھدی ہے ہن کیڑے پاسے تیار ہو اے دن شام بی بی فضا دی شام کیوں ویندے ہو اے آدے نے اسا سنیا حسین دی ہک دھی شام وچ ٹک پئی ہے اسا سکینہ دی قبر تے بانج کے پرسا ڈے بنائے اس ویلے آدی ہے خدا دا واسطہ نے ہک منٹ ٹھہرو میں بی بی کولو اجازت لے لواں میں بھی تواڈے نال ویندی ہاں مل گئی ہے اجازت صدقے واہ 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 مل گئی ہے اجازت ٹر پئی ہے حسین فضا قافلے دے نال دی ڈھلن دے وقت حسین فضا شام پہنچی ہے ایک سپاہی نے پوچھ دیا بندہ خدا غریباں لے قبرستان دا رستہ کیڑا ہے
ਇਹ ਪਹਿਚਾਣ ਕੇ ਆਦਾ ਮੈਂ ਪਹਿਚਾਣ ਲਿਆ ਤੂੰ ਸਈਦਾਂ ਦੀ ਚਿੱਟੇ ਸਾਰ ਵਾਲੀ ਦਾਈ ਫਿਜ਼ਾ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਆਦੀ ਹਾ ਉਹ ਉਧਰ ਦਾ ਮਾਰੀ ਆ ਇਹ ਆਦਾ ਇਹੋ ਰਸਤਾ ਸਿੱਧਾ ਲਈ ਵੰਝ ਅੱਗੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦਾ ਕਬਰਸਤਾਨ ਆ ਜਾ ਸੀ ਬੀਬੀ ਫਿਜ਼ਾ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜ਼ਈਫੀ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਗਾਲਬ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਨਜ਼ਰ ਮੇਰੀ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਛੋੜ ਗਈ ਤੂੰ ਇੱਕ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ ਤਕਲੀਫ ਤਾਂ ਤੇਕੋ ਹੋ ਸੀ ਜ਼ਰਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਲਗਾ ਚੱਲ ਅਤੇ ਵੰਝ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਕਬਰ ਵਿਖਾ ਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਕਬਰਸਤਾਨ ਬਹੁ ਵੱਡਾ ਹੈ ਅਤੇ ਕਬਰ ਬਹੁ ਛੋਟੀ ਹੈ ਇਹ ਹੱਥ ਬਣ ਕੇ ਆਦਾ ਮਾਈ ਮਾਫ਼ ਕਰੀ ਮੈਂ ਡਿਊਟੀ 'ਤੇ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਮੈਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਮਗਰ ਇੱਕ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਦੱਸੇ ਨਾ ਤੂੰ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛ ਲੈ ਕਬਰ 'ਤੇ ਕੋ ਆਪਣੇ ਆਪ ਮਿਲ ਪੋਸੀ ਬੀਬੀ ਫਿਰਦਾ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿਹੜੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਆਈ ਇਹ ਆਦਾ ਸਿੱਧਾ ਲਗਾ ਜਾ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾ ਸੀ ਕਬਰਸਤਾਨ ਕਬਰਸਤਾਨ ਦੇ ਹੀ ਕਿਨਾਰੇ 'ਤੇ ਖੜ ਜਾਵੇਂ ਕਿਨਾਰੇ 'ਤੇ ਖੜ ਕੇ ਜ਼ਰਾ ਕਬਰਸਤਾਨ 'ਤੇ ਦੀਦ ਗੌਰ ਨਾਲ ਕਰੇ ਅੱਜ ਹਈ ਜੁਮੇਰਾਤ ਦੀ ਰਾਤ ਹਰ ਕਬਰ 'ਤੇ ਚਿਰਾਗ ਬਲਦਾ ਹੋ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਕਬਰ 'ਤੇ ਦੀਵਾ ਨਾ ਬਲਦਾ ਹੋਵੇ ਸਮਝ ਲਵੇ ਇਹੋ ਗਰੀਬ ਦੀ ਧੀ ਦੀ ਕਬਰ ਸਦਕਾ ਸਦਕਾ ਵਾਹ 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 ਬਈ ਮੋਗੇ ਮੇਰੀ ਨੌਕਰੀ ਸਦਕੇ ਹੋਵਾਂ ਵਾਹ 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 ਬੀਬੀ ਅਜਰੇ ਦੀ ਮਤਾ ਫਰਮਾਏ ਉਹ ਗਰੀਬ ਦੀ ਕਬਰ ਹੋ ਸੀ ਗਰੀਬ ਦੀ ਧੀ ਦੀ ਕਬਰ ਹੋ ਸੀ ਹਰ ਜੋ ਮੇਰਾ 7 ਮੀਲ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰਕੇ ਸਕੀਨਾ ਦੀ ਕਬਰ 'ਤੇ ਆਉਂਦੀ ਰਾਤ ਸਕੀਨਾ ਦੀ ਕਬਰ 'ਤੇ ਗੁਜ਼ਾਰਦੀ ਸੁਬਾਹ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਬਰ ਕੋਲੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲੈਂਦੀ ਸਕੀਨਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਬਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਤੇਰੀ ਫੁੱਫੀ ਦੀ ਕਬਰ ਹੀ ਇਕੱਲੀ ਹੋ ਸੀ 7 ਮਹੀਨੇ ਸਕੀਨਾ ਦੀ ਕਬਰ 'ਤੇ ਆਉਂਦੀ ਰਹੀ ਜਿਹੜਾ ਆਖਰੀ ਵਾਰ ਆਈ ਹੈ ਨਾ ਅਤੇ ਤੁਰਨ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਬਾਂਦੀ ਬਾਂਦੀ ਸਕੀਨਾ ਦੀ ਕਬਰ 'ਤੇ ਬਹਿ ਗਈ ਕਬਰ ਦਾ ਬੋਸਾ ਲਿਆ ਅਤੇ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਹੈ ਸਕੀਨਾ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਅੱਗੋਂ ਨਾ ਆ ਸਕਦਾ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀ ਹੁਣ ਤੇਰੀ ਦਾਈ ਥੱਕ ਗਈ ਹੈ ਕਬਰ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਦਾਦੀ ਮੈਂ ਕਹਿਣ ਨੂੰ ਮਜਬੂਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮੇਰੀ ਕਲਿਆ ਨਿਭਦੀ ਪਈ ਹੈ ਮੇਰੀ ਕਲਿਆ ਨਿਭਰਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਵਾਹ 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 ਬਸ ਬਈ ਆਖਰੀ ਵੈਨ ਮੈਂ ਢੇਰ ਲੰਬਾ ਹੋ ਗਿਆ ਵਾਂ ਕੁੱਲੋ ਨਫਸੀ ਦਾ ਕਤਲ ਮੌਤ 5 ਮੁਹਰਮ ਦਾ ਡੀ ਹੈ ਸੈਨ ਜ਼ੈਨ ਬਿਆਲੀਆ ਦੀ ਕਬਰ ਦੇ ਨਾਲ ਮੱਥਾ ਲਾਈ ਬੈਠੀ ਹੈ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆਦੀ ਹੈ ਮਖਦੂਮਾ ਹੋਰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਅਰਮਾਨ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਵੀ ਕੋਈ ਤਲਬ ਨਹੀਂ ਮਖਦੂਮਾ ਦੁਨੀਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਜਦਾ ਨੂੰ ਤਾਨੇ ਦੇਸੀ ਜੋ ਸਜਦਾ ਦੀ ਦਾਈ ਆਈ ਤੇ ਜੰਗਲਾਂ ਵਿੱਚ ਇਕੱਲੀ ਰੋਲ ਕੇ ਮਰ ਗਈ ਤੇ ਦਫਨਾਇਆ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਅੰਮਾ ਘਬਰਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਵੱਡਾ ਲਜਪਾਲ ਏ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਸਾਡ ਤਾਂ ਮਾਰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਆਦੀ ਏ ਬਾਕਰ ਜੀ ਵੀ ਬਾਹਨੀ ਦਾ ਆਖਰੀ ਵੇਲਾ ਰੋਣ ਵਾਲੇ ਹੋਈ ਨੂੰ ਤੇਰੇ ਰਾਤ ਰੋਵਣ ਵਾਲੇ ਇਮਾਮ ਨੂੰ ਮਦੀਨੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਹਿਰ ਮਿਲੀ ਹੋਈ ਬਿਸਤਰ ਤੇ ਇਵੇਂ ਪਿਆ ਤੜਪਦਾ ਜਿਵੇਂ ਪੱਖੀ ਨੂੰ ਗੰਦ ਲੱਗਦਾ ਜਾਂ ਯਕਦਮ ਕੰਨ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਈਏ ਬਾਕਰ ਜੀ ਵੀ ਨੌਕਰਾਨੀ ਦਾ ਆਖਰੀ ਸਲਾਮ ਆਈ ਸੈਯਦ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਬਾਕਰ ਬਚੜਾ ਮੇਰੇ ਨੇੜੇ ਆ ਜਲਦੀ ਕਰ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਬਾਕਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਬਾਬਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਹਾਲ ਵਿੱਚ ਕੱਲਿਆ ਛੋੜ ਕੇ ਕਿਵੇਂ ਟੁਰ ਜਾਵਾ ਸੈਯਦ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਬਾਕਰ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦਰਦ ਭੁੱਲ ਗਏ ਨਾ ਬਾਕਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਬਾਬਾ ਹੋਇਆ ਕਿਆ ਹੈ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਬਾਕਰ ਤੋਂ ਡੇਗ ਕੇ ਆਦੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਬਾਹਰੋ ਮੌਤ ਦੀ ਮੈਡੀ ਪਗਦਾ ਵਾਰਸ ਜਲਦੀ ਵੰਜ ਮਤਾ ਆਉਂਦਾ ਦਿਲ ਘਬਰਾ ਮਾਤਮ ਗਾਏਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਮਤਲਬ ਹੱਥ ਮਾਰ ਕੇ ਸੱਜਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕੂ ਗੁਸਲੋ ਕਫਨ ਸ਼ਰੀਫਾ ਕੋ ਸਾਡੇ ਪਾਲਣ ਵਾਲੀ ਮਾਏ ਹੱਥ ਮਾਰ ਕੇ ਆਖੋ ਹਾਏ ਸਾਈਦਾਰ ਹੱਥ ਮਾਰ ਕੇ ਆਖੋ ਹਾਏ ਸਾਈਦਾਂ ਦੀ ਵਫਾਦਾਰ
على لعنة الله على كل ذلك. سامعین محترم، یہ تھے جناب مرتضیٰ قمبر، تشریف لاتے ہیں سید الزاکرین جناب سید غیور صابر شاہ صاحب آف بہل، شبیع تابوت سرکار علی امام زین العابدین علیہ السلام اراکین انجمن تبلیغ ماتم شبیر برآمد کرائیں گے، زنجیر زنی ہوگی، نواخانی اور ماتمداری ہوگی. تمام مومنین اور مومنات سے گزارش ہے جیسے ہی شبیع تابوت برآمد ہوگا، کیونکہ پبلک کا ہنگام زیادہ ہے، خصوصی طور پر یہ میں اعلان کہ پچھلے سال بھی کیا تھا اب بھی کر رہا ہوں، کہ اپنی جیبیں اور اپنے موبائلز قیمتی اشیاء جو آپ کے پاس ہیں مہربانی کر کے ان کی حفاظت کریں. بعد میں شور ہوتا ہے کہ جی موبائل گم ہو گیا ہے، پیسے نکل گئے ہیں، ہم پردیس سے آئے ہیں. مہربانی کریں، اپنے تمام اپنی اشیاء کی خود حفاظت کریں تاکہ آپ کو پریشانی کسی قسم کی نہ ہو. موبائل خصوصاً خواتین سے بھی گزارش ہے کہ آپ کے پاس پرس ہیں، ان میں آپ نے جو سامان رکھا ہوا ہے کوشش کریں کہ اپنے ہاتھ میں رکھیں تاکہ آپ کی کوئی چیز گم نہ ہو. یہ تمام مومنین سے پھر گزارش کر رہا ہوں کہ اپنے اپنے موبائلز اور اپنی قیمتی اشیاء کی خود حفاظت کریں تاکہ آپ کا کوئی نقصان نہ ہو. تشریف لاتے ہیں سید الزاکرین جناب سید غیور صابر شاہ صاحب آف بہل، اور اس کے ساتھ ہی بہت سے لوگوں نے ذمے لگائے ہوئے ہیں دعائیں، تو آج کے شب کے صدقے امام سجاد کی شہادت کے صدقے میں جن مومنین اور مومنات نے جو دعائیں ذمے لگائے